अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। और मैं चाहने वाला जहाँ मेरे हुस्न बात अल्लाह ताला अपने दिल में पूरी करें, आमीन। और आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज का क्लास का बहुत ही खास टॉपिक है कि एडवांस में रमज़ान जो है ना, मुबारक ऑल फ्रेंड्स को। तो रमज़ान आ चुका है, बस एक दो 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 तीन दिन ही रह चुके हैं। तो मैंने सोचा आप लोगों को रमज़ान जो है ना विश कर दे। तो बरकतों का और रहमतों का महीना है रमज़ान। तो एक महीना आप इबादत करें, रोज़े रखें, नमाज़ें पढ़ें। और अपनी सोनिया के लिए भी दुआ कीजिएगा कि सोनिया को अल्लाह ताला कामयाब करे, अपने इस्तेमाल में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। क्योंकि कुछ माशरे के लोग या कुछ अपने जो होते हैं ना, वो इस ऐसे मजलूम जो बच्चा आता है ना, जो ख्वाजा होते हैं ट्रांसजेंडर, उन्हें एक्सेप्ट नहीं कर पाते। इसलिए हमारा जो रब है वही हमारा साथ देता है, हमें जो है एक्सेप्ट करता है। हमारे जेंडर को देने वाला रब की ज़ात है, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़का है, तो चाहे वो ट्रांसजेंडर है, हमारा राशि में है। तो ये नहीं ना सोचते मुसलमान माशरे में, ये सोचते हैं अगर बिस्ती का कारण, बिस्ती का कारण वो नहीं है जिसे रब ने तीसरी जिन्स का दर्जा दिया। बिस्ती का जो सोच है वो आपके दिमाग में है। तो अपने जहन बदलेगा तो आपको पता चलेगा वो बेइज्जती का बायस नहीं होता। वो अपने रब की ज़ात के साथ अपने तीसरी जिन्स के दर्जे में बहुत खुश होता है। तो इस तरह सोचना जो है ना गुनाह है। तो इसकी सज़ा उन लोगों को मिलेगी जो हमारे लिए ऐसा सोचते हैं। हम अब फ़ख्र से जिएंगे, हमारा हक है, अल्लाह ने दिया है हमें। तो रमज़ान की बात करेंगे तो उससे पहले सबसे पहले आप लोगों को ड्रेसिंग दिखाएंगे। तो मैंने सोचा कि बहुत ही प्यारा महीना है, इबादत का महीना है। तो सोनिया बिल्कुल ही न्यू ड्रेस पहन कर जो है ना जाएगी। तो अपने फ्रेंड्स के पास, जो मुझे फ्रेंड्स प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं। तो ये देखिए, अभी फुल मैं दिखाती हूँ, बाद में आप लोगों के करीब भी आकर बैठती हूँ। तो बहुत ही प्यारा सा ये ड्रेस है। तो उस दिन मैं बाज़ार गई थी, तो वो वीडियो मैंने यहाँ पर नहीं लगाई, किसी और प्लेटफॉर्म थी। तो ये मैंने डोरी जो है ना, ये साइडों पर देखे, ये डोरी वाला है। इसके साथ हम फिटिंग भी जो है ना कर सकते हैं इसकी, मतलब आगे जो ये जायदा बना हुआ है ना, ये वाला, इसकी हम खींच के फिटिंग कर सकते हैं, लूज भी कर सकते हैं। तो ये मैं दिखाती हूँ आपको, ये बहुत ही प्यारे जो है ना बने हुए टसल, ये देखें। तो बहुत ही प्यारे से बने हुए हैं। तो ये ऊपर रहता है, ये आगे का जो हिस्सा है इसका काम में है, फुल काम में है। तो बैक इसकी जो है ना वो सिंपल है, नेट की है। तो ये आगे नेट का काम है, तो इसलिए यहाँ पर साइडों पर ना इसे डोरी लगा कर तो पहनते हैं। तो बहुत ही प्यारा सा ड्रेस है। तो इंशाल्लाह ईद पर भी बहुत ही प्यारा और अच्छा ड्रेस आएगा मेरा, आप लोगों के सामने पहन कर आऊँगी, विश करूँगी। अभी रमज़ान का एक महीना है, तो इबादत करते हैं, रोज़े रखते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं। और अल्लाह सबके घरों में अपने हिस्सों-मान में रहमतें रखे, बरकतें रखे। और सबको अल्लाह ताला तौफ़ीक दे कि वो रोज़े नमाज़ें जो है ना पढ़ें और इबादत करें। अल्लाह पाक की ज़ात में जो गरीब लोग हैं उन्हें जो है ना दें, सदका ज़कात वगैरह दें, आमीन सुम्मा आमीन। क्योंकि काफ़ी मज़लूम लोग हैं, वो अपने बच्चों के लिए ईद के लिए कपड़े नहीं लेके दे पाते, कुछ भी नहीं कर पाते। तो अल्लाह पाक ने जिन लोगों को दिया है, अल्लाह पाक उन्हें तौफ़ीक दे कि वो अपने इर्द गिर्द जितने हमसाए हैं, जितने मज़लूम लोग हैं, उन्हें जो है ना पहले ईद के आने से पहले ही रमज़ान में कुछ पैसे वगैरह दे दें, उनके घर के देखे, राशन है तो राशन डाल दें। तो ये बहुत बड़ी नेकी होती है। हाल ही हम जो कहते हैं कि हम नमाज़ें पढ़ रहे हैं, रमज़ान में रोज़े रख रहे हैं, सारी इबादत कर रहे हैं, तो सारा कुछ कर रहे हैं अल्लाह के राह में। तो लेकिन ये भी अल्लाह ताला ने हुक्म है कि एक गरीब को भी आप जो है ना देखें, उसके घर में राशन नहीं, राशन डाल दें, उसे कपड़े नहीं उनके पास, उन्हें पैसे दें कि वो कपड़े ले लें अपने बच्चों की खुशियों में, जो खुशी के लिए। तो ये हम नहीं देखते, बस हम कहते हैं कि नहीं, ये हम नहीं देखना। तो मैं यही कहूँगी कि सबको जो है ना देखना चाहिए। तो अल्लाह पाक से यही कहूँगी कि अल्लाह पाक मुझे इतनी इज़्ज़त दे, इतनी दौलत शोहरत दे कि मैं जितने भी मज़लूम हो, आज असरा ट्रांसजेंडर है, जितने भी मज़लूम बहन भाई शादीशुदा जिनके बच्चे हैं, वो गरीब लोग हैं,
ان سب کو میں جو ہے نا دوں گی پیسے پورے 12 مہینے، پوری جب تک میری زندگی رہی تب تک میں ان کے پیسے دوں گی اور سب کو خیال رکھوں گی، تو اپنی زندگی کو اسی چیز میں جو ہے نا صرف کروں گی۔ آمین ثم آمین۔ اور میری نہ کوئی شادی ہونے والی ہے نہ کوئی بچے ہونے والے ہیں، کیونکہ میں تیسری جنس میں ہوں، تو میں اللہ کی راہ میں اپنی زندگی جو ہے نا صرف کر دینا چاہتی ہوں۔ تو غریب لوگوں کی ہیلپ کرنا، اپنے مظلوم جو گھر چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں گھر والوں کے ظلم سے، ان کی ہیلپ کرنا میری یہی سوچ ہے۔ تو میں یہی اپنی زندگی جو ہے نا ان کے اللہ کی راہ میں، اللہ کے بنائے انسانوں کی راہ میں جو ہے نا صرف کرنا چاہتی ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ ضرور میرا ساتھ دے گا، تو آپ لوگ بھی ساتھ دیں۔ تو ڈریس کیسا لگا مجھے کمنٹس میں جو ہے نا بتائیے گا۔ یہ ڈریس میں جتنے بھی ڈریس جو ہے نا پہن کر آتی ہوں نا، یہ مجھے سب سے جو ہے نا پیارا لگا ہے، تو بہت ہی پیارا ڈریس ہے یہ دیکھیں۔ تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے کیسا لگا، اور میری سوچ جو ہے نا کہ اللہ کے راہ میں زندگی صرف کرنے والی، غریبوں کی ہیلپ کرنے والی، یہ سوچ آپ لوگوں کو کیسی لگی؟ اس طرح کی سوچ کاش امیر لوگوں کی بھی ہو جائے، تو دنیا میں کوئی بھی ٹرانسجینڈر کا قتل نہ ہو، اور کوئی بھی غریب نہ ہو، اور کوئی بھی غریب اپنے بچوں کے لیے یہ نہ دیکھے کہ عید آ گئی ہمارے بچوں نے کپڑے نہیں پہنے تو دوسرے امیر لوگوں کے بچے کپڑے پہن گئے گھوم پھر رہے ہیں۔ تو میری یہی سوچ ہے کہ میں سب کی ہیلپ کروں، اللہ تعالیٰ مجھے عزت بات دے دے۔ تو ابھی تو میں ہوتی بہت اسٹرگل کر رہی ہوں، لیکن پھر بھی میرا بہت دل ہے کہ مجھے کوئی بھی نظر آئے مظلوم انسان تو میرے اپنی چیز نہیں میں لیتی، میں اسے دے دیتی ہوں، لو تم اپنا جو نا لے لو، اپنی ضرورت پوری کر لو۔ تو اسی وجہ سے اللہ پاک مجھے بہت ہی عزت دے رہا ہے اور بہت ہی جو ہے نا اپنی رحمتوں سے نواز رہا ہے۔ تو ابھی آپ لوگ قریب بیٹھتے ہیں تو پھر اور بھی باتیں جو ہے نا کرتے ہیں۔ تو یہ لیجیے آپ لوگوں کے ابھی قریب آ کر جو ہے نا بیٹھ گئے ہیں، تو جیسے کہ میں بتا رہی تھی آپ لوگوں کو کہ بہت ہی رحمتوں اور برکتوں کا جو ہے نا مہینہ ہے، تو اللہ پاک سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے اور سب کو کامیاب کرے، جو بیمار ہیں اللہ پاک انہیں شفا دے، اور جو روزے رکھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، اور جو مطلب اللہ کی راہ میں دے رہے ہیں غریب لوگوں کو، مطلب صدقہ زکوٰۃ وغیرہ جو بھی دے رہے ہیں، اللہ پاک سب کو جو ہے نا قبول و منظور فرمائے۔ اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو لوگ اتنا عزت دیتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اور دیکھیں کہ کیسا لگ رہا ہے آج کا لوگ۔ تو مجھے ڈریس آج کا بہت ہی جو نا پیارا لگا، زبردست جو نا ڈریس ہے۔ 4:30 ہو گئے ہیں، ابھی تو میں ویڈیو شوٹ کر رہی ہوں آپ کے لیے۔ ہاں جی 4:30 ہو گئے ہیں۔ تو سونیا کی امی کی طبیعت نہیں ٹھیک، تو سونیا کی امی کی طرف سے بھی اور سونیا کی طرف سے بھی آپ لوگوں کو رمضان بہت بہت مبارک ہو، اور جو ہے نا روزے رکھیں گے، نماز پڑھیں گے، تراویح کریں گے، اور سونیا کے لیے اور سونیا کی امی کے لیے آپ لوگوں نے لازمی دعا کرنی ہے۔ اللہ پاک ان کی سونیا کی امی کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، اور بیمار رہ کر بہت ہی جو ہے نا وہ ہو چکی ہیں، چڑچڑی بھی ہو چکی ہیں اور پریشان بھی رہتی ہیں، تو اللہ پاک انہیں جو ہے نا شفا دے، آرام دے، آمین ثم آمین۔ تو میرے جو ہے نا میں نے جو، اور میں کیا کہہ رہی تھی، یہی کہہ رہی تھی کہ یہ اس چیز کو آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ آپ کے جو ہمسائے ہیں ارد گرد جتنے بھی ہیں، انہیں یہ دیکھنا ہے کہ ان کے گھر میں راشن ہے، وہ اپنے رمضان کا مہینہ ہے تو اپنا مطلب روزے رکھیں اور بچوں کو کھلائیں، خود بھی کھائیں۔ اس چیز کو دیکھیے گا، جن لوگوں کو اللہ نے رزق دیا ہوا ہے نا، وہ اپنے غریب ارد گرد کے لوگوں کو دیکھ لیجیے گا، انہیں ضرور ان کے گھر میں راشن ڈال دیجیے گا، ان کے عید آنے سے پہلے ہفتہ پہلے انہیں پیسے بھی دیجیے گا، اپنے بچوں کے کپڑے بھی لے لیں۔ یہ اس چیز سے نا، یہ روزے جتنے رکھیں گے، نمازیں جتنی پڑھیں گے، یہ اس سے بھی بڑھ کر درجہ آپ لوگوں کو ملے گا اس چیز کا کہ آپ کسی کی ہیلپ کر رہے ہیں۔ تو میری بات کا غور کیجیے گا، اور رمضان کی ڈھیروں خوشیاں آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ میں نے اس لیے پہلے ویڈیو بنا دی کیونکہ کافی لوگ بنا رہے ہیں، تو میں نے سوچا میں ابھی بنا دوں، پھر بعد میں ٹائم نہیں ملتا، تو اس لیے میں نے سوچا آج بنا دیتے ہیں، تو اپلوڈ بھی کر دیتے ہیں دونوں پلیٹ فارم پر۔ تو رمضان میں خوش رہیے، خوشیاں بانٹے، عبادت کے مہینہ عبادت کرے، اور پیاری سونیا کو یاد رکھیے گا۔
تو میں ابھی آپ لوگوں کو یاد رکھوں گی, آپ لوگوں کو یہ دعائیں کروں گی, اللہ پاک سب کو اپنے زمان میں رکھے گا.